اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ. امید ہے سب خیریت سے ہوں گے. آج انشاءاللہ عز و جل ہم بات کریں گے تھری پیس لون کی بیمبو دوپٹہ ہوگا. کچھ دوستوں کو یاد ہوگا کہ ہم نے اسی کا ہی ہاف والیوم لانچ کیا تھا رمضان شریف میں, جسٹ رمضان پیکج کی وجہ سے والیوم شارٹ کر دیا تھا. 10 ڈیزائن ہوں گے, شرٹ جو ہوگی ڈیزائننگ کے سارے کے سارے ہی ڈارک کلر میں آ جائے گی, شوخ کلر بھی کہہ سکتے ہیں, اور بروشا پر ہوگا. فیبرک یہ خود ہی بنوایا تھا. اس میں اگر آپ کو یہ گولڈن لائننگ نظر آ رہی ہوں گی, لائننگ اور یہ ڈیزائن, اس کے ساتھ ساتھ کیونکہ یہ ڈارک کلر ہے اس لیے نہیں نظر آئے گا, الٹ سائڈ دیکھیں گے تو یہ دوسری لائننگ بھی نظر آ جائے گی. اچھا کچھ کمپلینس یہ تھی جہاں تک مجھے یاد تھا کہ یہ اتر جاتا ہے یا نکل جاتا ہے. یہ اگر دیکھیں یہ لاک ہوا ہوا ہے. بروشے کا بہت کم چانسز ہوتے ہیں نکلنے کی, لیکن ہم نے جو کوئی بھی ہم نہیں کوئی بھی بندہ ہوگا اگر یہ لاک کیے ہوئے نا جس طرح یہ لاکنگ ہے تو اس کا مطلب ہے کہ انشاءاللہ نکلے گا نہیں. پھر بھی یہ یاد رکھیے گا, صرف یہ نہیں آپ بھی کہ 10,000 والا بھی بروشا لے لیں گے نا اس میں کچھ نہ کچھ نکل جاتا ہے. اس کو برش کے ساتھ نہ کریں یا واشنگ مشین میں نہ کریں, کوشش تو کریں کیئر کریں واش کرنے میں ہی. ڈیزائن اس میں 10 ہوں گے. سائڈ بارڈر بنوایا گیا ہے, جیسے یہ آپ بارڈر دیکھیں گے دامن پہ لگا لیں, ٹراؤزر پہ لگا لیں, جیسے بھی لگا لیں یوز ہو جائے گا. آل اوور تو اس کو بولیں گے, لیکن جو اس کے بازو ہوں گے اس کا کچھ ڈفرنٹ ہوگا. بالفرض یہ بازو کا بارڈر علیحدہ سے بنوایا گیا ہے. مدر کلیکشن میں کنسیڈر ہو گیا, لیکن جو کلر ہے وہ شوخ کلر ہوں گے یا ڈارک کلر کہہ لیں آپ. دوپٹے سب کے ساتھ ہی یہ شفلی امبریڈڈ ہوں گے, چکن کاری بھی بولتے ہیں اس کو. دوپٹوں کو بھی کوشش یہی کی تھی کہ ملٹی شیڈ میں لے کے آئیں. جیسا کہ آپ یہ بارڈر دیکھیں گے پلین شو ہو رہا ہے, درمیان میں پرنٹڈ آ جائے گا. ہے یہ بھی ڈیجیٹل پرنٹ پہ ہی پلین کروایا گیا ہے, ایسا نہیں ہوا کہ پہلے اس کو ڈائی کروایا اس کے بعد پھر اس کو پرنٹڈ کروایا, نہیں. الٹ سائڈ دکھائیں گے تو دوپٹہ زیادہ کلیئر نظر آ جائے گا. یہ ساری امبرائڈڈ ہی ہے, اس کو شفلی مشینیں جو ہوتی ہیں شفلی امبرائڈڈ بھی بولتے ہیں, چکن کاری بھی بولتے ہیں. ٹروزر آلموسٹ 80-80, 52-52 پر ہوگا. سافٹ فنش ہے, کوالٹی بہترین ہے, اور 2.5 میٹر, مطلب یہ کہ 2.5 میٹر کا ہی ٹروزر ہوگا. ایک سوٹ کی میجرمنٹ آلموسٹ 7.75 میٹر ہوگی, مینس یہ کہ تقریباً 7.5 میٹر کہہ سکتے ہیں آپ. ٹوٹل 10 ڈیزائن ہوں گے, 10 کے 10 ہی ڈفرینٹ ہیں. ایک عرض یہ کرنی تھی, جیسا کہ یہ بلیک سوٹ آیا جی اس کا اور جو پہلے دکھایا ان دونوں کے ڈیزائن میں فرق ہے, لیکن ڈیزائن میں بھی فرق ہے, ان کا جب یہ بنا ہے بناوٹ میں بھی فرق ہے. وہ کس انداز سے, وہ تو بروشا کہلائے گا, یہ والا جو ہے اس کو نینو کرا بولیں گے. دیکھنے والا تو یہی سمجھے گا کہ یہ دونوں بروشا ہی ہیں, لیکن اس کا فارمیٹ کچھ چینج ہوتا ہے جو پہلے والا اس سے, وہ اس سے ذرا ایکسپینسو بنتا ہے. اچھا دوسری بات, بنتا وہ ایکسپینسو ہے لیکن اس کے نکلنے کے چانسز ہوتے ہیں. یہ والا اس سے کم ایکسپینسو بنا ہے لیکن یہ نکلے گا نہیں, بالکل بھی نہیں نکلے گا, کیونکہ یہ فیبرک کے اندر ہی اٹیچ ہو گیا ہوا ہے. اس کی الٹ سائڈ بھی دیکھیں گے نا تو وہ فیبرک کے اندر ہی ایڈجسٹ ہے سارا. جسٹ کوشش کرتے ہیں جتنا کہ ہمیں کچھ نہ کچھ پتا ہوتا ہے آپ سے بھی ضرور شیئر کرتے ہیں. ہاں اس میں کچھ غلطی ہو تو ضرور ہمیں بھی بتایا کریں کہ نہیں آپ نے یہ بات ٹھیک نہیں کی, یہ ایسے نہیں ایسے ہوتا ہے, انشاءاللہ ضرور ویسے بھی کریں گے. یہ کہ اس کے سلیوس آ جائیں گے, سلیوس کو اگر آپ دیکھیں گے اسی انداز سے کچھ ڈیزائن چینج کیا ہوتا ہے آل اوور کی نسبت. ڈیجیٹل پرنٹ مال ہو گیا. ٹائی اینڈ ڈائی کا بھی ٹچ دیا گیا, اس کو بھی اگر آپ دیکھیں گے بارڈر تقریباً سب کا یہی کنسیپٹ دیا ہے, بارڈر کچھ چینج ہوں گے درمیان میں, جیسے یہ سولڈ آ گیا بلیک, اور سائڈ پہ پھر جو بارڈر ہوں گے وہ ملٹی کلر کہلا لیں گے. اور اس سائڈ پہ بھی اگر بارڈر دیکھیں گے تو وہ سیم ویسے جیسے اس سائڈ پہ بارڈر ہے, درمیان میں کلر چینج ہے. بورنگ کا اسٹائل آج کل کافی ان تھا شفلی میں, اگر آپ دیکھیں نا اس کی بورنگ کافی سوراخ ہوتے ہیں, روٹین وائز تو ذرا کم سوراخ ہوتے تھے پہلے,
اس میں ذرا کچھ زیادہ ہیں. دوپٹے کے لحاظ سے تو یہ بہترین ہے, شرٹ پہ اتنی بورنگ نہیں ہونی چاہیے. یہ ایٹ لیسٹ کا ٹروزر آ جائے گا, کوشش کریں گے آپ ٹروزر نہ زیادہ دکھائیں. 10 سوٹ ہیں اور نیت یہی ہوگی کہ 10 کے 10 ہی دکھائیں آپ کو. ایک ڈیزائن جی یہ والا آ جائے گا. ایک عرض یہ بھی کرتا چلوں, دیکھیں زیادہ تر جو ہمیں فی الحال جو شکایت آ رہی وہ یہی آتی ہے جی اسٹاک زیادہ بنوایا کریں, آپ کے پاس اسٹاک نہیں ہوتا. ویڈیو بنانے کا شوق ہے جی, بالکل ہے شوق. اور دوسری عرض یہ ہے کہ اللہ کی رحمت ہے الحمدللہ مال تو زیادہ ہی بناتے ہیں. اس کو بھی اگر دیکھیں حمزہ بھائی اگر دکھائیں گے اس سائڈ پہ تو یہ آپ کے سامنے الحمدللہ ایک ایک ڈیزائن میں یہ لگے ہوئے, اس کے علاوہ بھی مل جائیں گے. دیکھیں جس بندے نے اپنا مال تیار کروانا ہوتا ہے, میں پہلے ہی عرض کر چکا ہوں کہ یہ والا را فیبرک بھی خود بنوایا ہے. اگر اس کے اوپر بھی آپ دیکھیں گے تو سٹیمپس وغیرہ مل جائیں گی آپ, جیسا کہ آپ یہ بھی دیکھیں گے اس کے اوپر بھی کرسٹل بائی بن نے ساتھ سٹیمپ مینشن ہے. را فیبرک یہ خود ہی بنوایا تھا. تو کوئی بھی بندہ ہو, بے شک ایک ریٹیلر بھی ہو, جب اپنا بنواتا ہے اصل بات اگر وہ بنوائے. ایک عرض یہ کرتا چلو, اگر کوئی بھی بندہ بے شک وہ ریسیلر بھی ہو یا ریٹیلر ہو, لیکن اگر تو وہ اپنا مال بنواتا ہے معاشرے کے ساتھ, بے شمار یہی سننے میں آیا ہے یا جو ویڈیوز ہم بھی کچھ دیکھتے تو ہیں آج کل, مناسب نہیں ہے غلط بیانی نہ کیا کریں. جس کو دیکھیں ایک سوٹ ہے جی, ہم فیکٹری ہے ہماری, ٹھیک ہے اللہ تعالیٰ اور دے, دو دے, تین فیکٹریاں دے, لیکن ریکویسٹ ہے بارہا. اور یہ بھی نہیں اللہ معاف کرے مجھے کسی سے کوئی اعتراض نہیں, اعتراض تو تب ہونا بالفرض یہ میں بن نثار کا سیل کر رہا ہوں, اور بھی کوئی 5-6-7 دکاندار حضرات بن نثار کا سیل کر رہے ہوں وہ بھی نہیں. تو صرف سمجھانے کا مقصد یہی ہوتا ہے, بتانے کا مقصد بھی یہی ہوتا ہے کہ کوشش کریں جتنا ہو سکے کیا کرنا ہی ایسے چاہیے, ہمیشہ سچ بولیں. دیکھیں آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان ہے کہ کپڑے کے کام میں برکت ہے. اور ایک اور نالج میں اضافہ ہوا تھا, آپ سے بھی شیئر کرتا ہوں. دو دوستوں نے, پہلے ایک تھے پھر اس لیے احتیاطاً نہیں بولا کیونکہ خود نہیں پڑھا تھا یہ بات, تو یہ فرمان ہے کہ اگر جنت میں کوئی کام ہوتا نا, بزنس ہوتا تو کپڑے کا کام ہوتا. اور ایک دوست نے اضافہ یہ کیا تھا کہ اگر جنت میں فرمایا گیا ہے کہ جنت میں اگر کوئی کام ہوتے تو ایک کپڑے کا اور دوسرا خوشبو کا کام ہونا تھا. تو صرف بتانے کا مقصد ہے کہ کپڑے کے کام کی اتنی اہمیت ہے, اس میں اتنی زیادہ برکت ہے. لیکن ہم اکثر دیکھتے ہیں کام بھی کپڑے کا ہی ہے لیکن سکون نہیں ہے, کافی قرض لگا ہوا ہے, یہ کیوں ہوتے ہیں؟ ایک تو بات یہ بالکل کنفرم ہے نا, اس میں کوئی دو رائے ہے ہی نہیں, نہ ہی کسی قسم کا کوئی بھی شک کرے کہ جی کپڑے کا کام ہے اور برکت نہ ہو, کیونکہ یہ تو حدیث کی پھر منکری ہو گئی. حدیث یہی ہے کہ کپڑے کے کام میں برکت ہے. تو کیسے ممکن ہے جی ہم کام بھی کپڑے کا کریں اور ہم نے لوگوں کے پیسے بھی بے شمار دینے ہوں, سکون بھی نہ ہو؟ اس میں ہمیں اپنے گربان میں دیکھنا چاہیے کہ ایسا کیوں ہو رہا ہے. جیسے نماز کا بیان ہے کہ بے شک نماز برائی اور بے حیائی سے روکتی ہے, اب ہم نمازیں بھی پڑھیں لیکن کسی بھی برائی سے نہ رکیں, تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے خدا نہ خواستہ اللہ معاف کرے کہ جی وہ حدیث غلط ہے یا یہ بات غلط ہے, نہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم نماز جو پڑھتے ہیں وہ ٹھیک نہیں پڑھتے, وہ قبول نہیں ہو رہی. اگر وہ قبول ہوگی تو ہم بے حیائی اور برے کاموں سے باز آ جائیں گے. اسی طرح ہی اگر کپڑے کا کوئی بھی کام کرے وہ کہ یار نہیں برکت نہیں ہے, تو وہ اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اسلامک پوائنٹ آف ویو سے غلط ہے, اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ خود غلط ہے. تو آپ بھی اگر دیکھیں ہم بھی دیکھیں, ہوتا کیا ہے, ناراض نہ ہوئے گا لیکن ریالٹی یہی ہے. ایک سوٹ ہے جی ڈائریکٹ فیکٹری سے لیں, کیسے پوسیبلٹی ہے, ہمیں تو کوئی فیکٹری والا نہیں دیتا جی, ہم تو ایک یا 10 سوٹ بھی کہیں گے تو کوئی نہیں دیتا. تو ایسے نہ بولا کریں. اور اس چیز کا زیادہ جو میں نے دیکھا ہے وہ یہی ہے جو یوٹیوبر ہیں, دکاندار کا نہیں زیادہ ہوتا, دکاندار تو ویڈیو میں کچھ بتا دیتے ہوتے ہیں, لیکن جو یوٹیوبرس ہیں جن کے چینل ہیں ان سے بھی اعتراض ہے کہ یار صرف اپنے چینل کو پیسے کماتے ہیں نا, تو کتنے کے کما لیں گے, سچ بولا کریں. تو جسٹ چینل کے وہ جو شروع میں بینر آتا ہے یا جس کو تھم نیل غالباً کہتے ہیں, اس پہ کیا ہوتا ہے کہ
डायरेक्ट फैक्ट्री से लें, होलसेलर, ऐसा होलसेलर कहीं नहीं मिलेगा भाई, नहीं मिलते हैं, ऐसे ना बोला करें आप, पता भी नहीं होता, नाराज ना हो, पता भी नहीं होता, इंटरव्यू भी लेते हैं पता भी नहीं होता, लेकिन आप लोग सब समझते हैं क्या चल रहा है, ख्याल करें, रिजक तो वही है जो अल्लाह ने वादा किया। अगर मैं कहता हूँ कि मैंने वादा किया तो मैंने मुकर जाना है, हम इंसान है, गलती होती है, लेकिन अल्लाह ने वादा किया हुआ है तो रिजक तो अल्लाह सुबहाना ताला ने देना है, फिर परेशान होने की क्या ज़रूरत है। आज मेरे ख्याल से लेक्चर काफ़ी हो रहा है, लेकिन अच्छी बात है, डिज़ाइन तो आप देख ही रहे हैं, तो कुछ दिल में भी बातें थी, कोशिश भी होती है कि ज़्यादा से ज़्यादा आप लोगों से देखें। यहाँ पर बिलफर्ज मैं कहता हूँ जी, मेरी आलमोस्ट 35 एज है, कितने साल और रह लेंगे, वैसे जो हालात है अगले लम्हे का भी नहीं पता, वो तो वैसे भी किसी को भी नहीं पता होता, बेशक तंदुरुस्त हो ना हो, लेकिन एक एवरेज देखें पाकिस्तान के लिहाज से 15 साल और 20 साल और, दुआ यही होनी चाहिए या अल्लाह हमेशा तंदुरुस्ती ही अता फरमा, और जाना तो है सब ने, तो तंदुरुस्त ही जाएँ, मोहताजी ना हो। तो अल्लाह ने, मेरा नहीं ख्याल कि एक दिन भी मुझे भूखा रखा हो डे फर्स्ट से ही, तो अल्लाह ने वादा किया हुआ है खाने पीने का, अल्लाह ने ही रिज़्क़ का वादा किया हुआ है, तो इसलिए झूठ ना बोलें, रिक्वेस्ट है आप लोगों से, और अल्लाह की रहमत से जितना आप सच बोलेंगे उतनी आपके काम में बरकत होगी। कुछ दोस्त अहबाब ये कहते हैं कि हमने नया काम शुरू करना है, हमें सूट बनवा दें, फैक्ट्री से ही बनवा दें, फैक्ट्री का एड्रेस बता दें। देखें, इन चीज़ों को समझें, कपड़े का काम पहले तो मैं बात ये बता दूं, आसान नहीं है जितना आप समझते हैं, या YouTube पे आजकल नो डाउट बहुत ट्रेंड है, और अल्हम्दुलिल्लाह अच्छी बात है, होना भी चाहिए, ये एक पूरी मार्केट प्लेस बन चुकी हुई है YouTube कपड़े के रेलिवेंट, तो होना तो चाहिए, ये नहीं कहनी, लेकिन किसी की बातों में इतनी जल्दी ना आए, रियलिटी देखें। जस्ट ये नहीं होता बिलफर्ज मैं यहाँ पर आ गया हूँ, वीडियो बनाई है, ये देखें जी इतना माल है, ये लें जी आ गया, अगले दिन ख़त्म हो गया, ऐसा नहीं होता, इसमें बहुत ज़्यादा मुश्किलात भी आती हैं, लेकिन इंसान है, सामना करना चाहिए। तो कोई भी काम है, शुरू में ज़्यादा इन्वेस्ट ना करें, कम इन्वेस्ट करें, या किसी का माल सेल करें, अल्लाह ताला अपनी रहमत फरमाए, 6 महीने, साल, 2 साल लगते हैं, उसके बाद अपना शुरू कर दें। फर्स्ट स्टेप जिसको बिल्कुल भी हाउ नाउ नहीं है ना फैब्रिक की, मैं तो नहीं रिकमेंड करता कि वो ऐसा करें कि आते ही अपना ब्रांड लॉन्च करें, क्योंकि मार्केट का उनको आइडिया नहीं है। हाँ, जिन लोगों के वहमो गुमान में ये है जी कि मैं फेसबुक पे लगा दूंगा, ऐड चलवा दूंगा, मेरे तो सूट निकल जाने, ये बहुत आरजी काम है, आप मुस्तकिल मजाकली वाले काम करें, आरजी काम ना करें। डिज़ाइन मेरे ख्याल से काफ़ी देख लिए होंगे, एक ये करता है चलो 9 सूट का वॉल्यूम हो जा, है 10 डिज़ाइन लेकिन 9 सूट आएंगे, क्योंकि जो मैंने रेड और ग्रीन दिखा दिया ये इतना स्टॉक नहीं था, और ये वाला भी इतना नहीं है, तो यही करेंगे कि इन तीनों में से कोई भी आपको 2 आ सकते हैं, इसके अलावा भी कोई चेंज हो सकता है, लेकिन 9 सूट का वॉल्यूम हो जा, 2100 प्राइस होगी, ये बन जाएगा 18,900 रुपये में, 500 ऑलमोस्ट ऑल ओवर पाकिस्तान चार्जेस होंगे, तो ये एक सेट बन जाएगा 19,400 रुपये में। अगेन अर्ज करता चलूँ, 10 डिज़ाइन हैं, 9 सूट भी लगवाएंगे, 9 डिज़ाइन ही भी लगवाएंगे, कोई भी 9 आ जाएंगे, कोशिश करेंगे 10 के 10 डिज़ाइन ज़रूर दिखाएं। तो 2100 रुपया ही एक सूट की प्राइस होगी, 2100 एक सूट की प्राइस होगी, ये बन जाएंगे 18,900 रुपये में, 500 ऑलमोस्ट कुरियर चार्जेस आ जाएंगे, ये एक सेट बन जाएगा 19,400 रुपये में। जो दोस्त अहबाब 2 सेट लेंगे उनको तकरीबन 800 कुरियर चार्जेस आ जाएंगे, जिनके 3 होंगे उनका तकरीबन 1200 कुरियर चार्जेस आ जाएंगे। अच्छा, जिनके 4 सेट या 3 सेट भी हों, उनसे मशवरा है वो बाय बस मंगवाएं या बिल्टी मंगवा लें। इसको अगर आप देखेंगे उसी अंदाज से है, बॉर्डर भी इसका एम्ब्रॉयडरी आ जाएगा, शिफली बेसिकली होता है, दरमियान में भी ऐसे ही है, डिजिटल प्रिंटेड विद शिफली एम्ब्रॉयडरी होगा, टाई एंड डाई का टच दिया गया है, कलर मेरे ख्याल से जितने भी आपने देखे हैं सबके सब डार्क देखे होंगे, इवन के ये जो डार्क कलर होते हैं ना डिजिटल मशीन पर, इसका एक्सपेंस ज़्यादा आता है, चार्जेस भी ज़्यादा होते हैं, तो लेकिन यही था कि यह खूबसूरत ही तभी लगना था, इसमें क्या डार्क कलर ही होते हैं,
کیونکہ بروشہ ہے بروشہ اٹھنا ہی تب تھا مطلب اس کا نکھار سامنے تب ہی آنا تھا اس کو اگر ڈارک میں لے کے آتے لائٹ ہوتا تو یہ شو نہیں ہونا تھا انشاءاللہ کوالٹی پسند آئے گی سوفٹ فیبرک ہے ایک عرض یہ بھی ہے کہ پچھلے دنوں میں بالکل ہم رپلائی نہیں دے سکے تھے کچھ وجوہات تھی کچھ یہاں پر جو ہوتے ہیں وہ چھٹیوں پہ تھے اس وجہ سے بھی لیٹ تھے معذرت ہے یہ ڈیزائن میرے خیال سے آپ نے بلیک کلر میں پہلے بھی دیکھا ہوگا خوبصورت ڈیزائن ہے ڈیمانڈ بھی ٹھیک ہے اس کی اس وجہ سے بھی کچھ ڈیلے ہو جاتے ہیں اور دوسری عرض یہ ہے کہ یہ جو شرٹس کا والیوم لانچ کیا تھا کچھ دوست احباب سے میں معذرت لوں گا اب یہ بتانا مقصود نہیں کہ ابھی اتنے لوگ رہتے ہیں اگر وہ بتا دیں تو بے شک سب ٹرائل کرنے لگ لیں گے ہیں ہمیں بھی نہیں آ رہی کچھ دوستوں کے ساتھ یہ ہو گیا کہ ان کو بلکہ ٹرائل بھی کر دی ہوں گی ان کو وہ نہیں آئیں گی جو 750 والی امبرائڈڈ شرٹ تھی نیڈل شرٹ تو آ جائے گی لیکن جو دوسری تھی وہ نہیں آئیں گی اسٹاک الحمدللہ ختم ہو چکا تھا ہوتا کیا ہے کہ یہاں پر ایون کہ اب ان کا تو واقعی اعتراض بنتا ہے کیونکہ انہوں نے بکنگ بھی کی ہوئی تھی اب بکنگ کے بعد ان کو آرڈر بھی چلا گیا آرڈر آئی ڈی مینس میسج بھی چلا گیا اس کے بعد بھی نہ بھجوائیں یہ ہماری زیادتی ہے لیکن میں معافی چاہتا ہوں ہوتا کیا ہے یہاں پر جو کسٹمرز آتے ہیں ان کو کس طرح منع کریں ایسے بھی آج جو سننے میں آیا وہ کہتے ہیں 100 شرٹ وہی دے دیں اسٹاک تو تھا نہیں دی بھی نہیں ہے ویسے 100 شرٹس کیونکہ پہلے عرض کی تھی کہ کسی کو بھی دیے تو 2 سیٹ سے زیادہ نہیں دیں گے انشاءاللہ کوشش کریں گے دوبارہ پھر کوئی والیوم لانچ کریں مکس والیوم بھی انشاءاللہ آ جائے گا ویڈیو میرے خیال سے آج کافی لینتھی ہوگی اور آج زیادہ تر تو لیکچر ہی رہا ہے کسی کو برا لگا ہو تو اللہ کی رضا کے لیے معاف فرما دیجیے گا لاسٹ پر اگین عرض کرتا چلوں 10 ڈیزائن دکھائے ہیں 9 ڈیزائن انہیں میں سے کوئی بھجوا دیں گے ایک سوٹ کی پرائس جو رمضان شریف میں تھی 2100 ابھی بھی ایک سوٹ کی پرائس 2100 ہوگی شرٹس جو ان کی ہیں بروشا بول سکتے ہیں اس کو نینو کرا بھی کچھ کو بول سکتے ہیں ڈیزائن کو ڈیجیٹل پرنٹڈ ہوگا دوپٹہ بیمبر کا ہے اس کے ساتھ وہ شفلی ہے جس کو چکن کاری بھی بولتے ہیں دعاؤں میں یاد رکھیے گا اللہ محافظ یار